بسم الله الرحمن الرحيم. آزادی اظہار رائے کا خاتمہ. اس دور کے تغیرات میں سے ایک اور اہم تغیر یہ تھا کہ مسلمانوں سے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی آزادی سلب کر لی گئی. حالانکہ اسلام نے اسے مسلمانوں کا صرف حق ہی نہیں بلکہ فرض قرار دیا تھا، اور اسلامی معاشرہ اور ریاست کا صحیح راستے پر چلنا اس پر منحصر تھا کہ قوم کا ضمیر زندہ اور اس کے افراد کی زبانیں آزاد ہوں، ہر غلط کام پر وہ بڑے بڑے آدمی کو ٹوک سکیں اور ہر حق بات برملا کہہ سکیں. خلافت راشدہ میں لوگوں کی یہ آزادی پوری طرح محفوظ تھی. خلفائے راشدین اس کی نہ صرف اجازت دیتے تھے بلکہ اس پر لوگوں کی ہمت افزائی کرتے تھے. ان کے زمانے میں حق بات کہنے والے ڈانٹ اور دھمکی سے نہیں تعریف و تحسین سے نوازے جاتے تھے، اور تنقید کرنے والوں کو دبایا نہیں جاتا تھا بلکہ ان کو معقول جواب دے کر مطمئن کرنے کی کوشش کی جاتی تھی. لیکن دور ملوکیت میں ضمیروں پر کفل چڑھا دیے گئے اور زبانیں بند کر دی گئی. اب قاعدہ یہ ہو گیا کہ منہ کھولو تو تعریف کے لیے کھولو ورنہ چپ رہو، اور اگر تمہارا ضمیر ایسا ہی زوردار ہے کہ تم حق گوئی سے باز نہیں رہ سکتے تو قید اور قتل اور کوڑوں کی مار کے لیے تیار ہو جاؤ. چنانچہ جو لوگ بھی اس دور میں حق بولنے اور غلط کاریوں پر ٹوکنے سے باز نہ آئے ان کو بدترین سزائیں دی گئی تاکہ پوری قوم دہشت زدہ ہو جائے. اس نئی پالیسی کی ابتدا حضرت معاویہ کے زمانے میں حضرت حجر بن عدی رضی اللہ تعالیٰ کے قتل 51 ہجری سے شروع ہوئی، جو ایک زاہد و عابد صحابی رسول اور صلحاء امت میں ایک اونچے مرتبے کے شخص تھے. حضرت معاویہ کے زمانے میں جب ممبروں پر خطبوں میں اعلان یا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر لعنت اور سب و شتم کا سلسلہ شروع ہوا تو عام مسلمانوں کے دل ہر جگہ ہی اس سے زخمی ہو رہے تھے، مگر لوگ خون کا گھونٹ پی کر خاموش ہو جاتے تھے. کوفہ میں حضرت حجر بن عدی رضی اللہ تعالیٰ سے صبر نہ ہو سکا، اور انہوں نے جواب میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کی تعریف اور حضرت معاویہ کی مذمت شروع کر دی. حضرت مغیرہ جب تک کوفہ کے گورنر رہے وہ ان کے ساتھ رعایت برتتے رہے. ان کے بعد جب زیاد کی گورنری میں بصرہ کے ساتھ کوفہ بھی شامل ہو گیا تو اس کے دوران اور ان کے درمیان کشمکش برپا ہو گئی. وہ خطبے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو گالیاں دیتا تھا اور یہ اٹھ کر اس کا جواب دینے لگتے تھے. اسی دوران میں ایک مرتبہ انہوں نے نماز جمعہ میں تاخیر پر بھی اس کو ٹوکا. آخر کار اس نے انہیں اور ان کے 12 ساتھیوں کو گرفتار کر لیا اور ان کے خلاف بہت سے لوگوں کی شہادتیں اس فرد جرم پر لی کہ انہوں نے ایک جھتا بنا لیا ہے. خلیفہ کو اعلانیہ گالیاں دیتے ہیں، امیر المومنین کے خلاف لڑنے کی دعوت دیتے ہیں. ان کا یہ دعویٰ ہے کہ خلافت آل ابی طالب کے سوا کسی کے لیے درست نہیں ہے. انہوں نے شہر میں فساد برپا کیا اور امیر المومنین کے عامل کو نکال باہر کیا. یہ ابو تراب یعنی حضرت علی کی حمایت کرتے ہیں، ان پر رحمت بھیجتے ہیں اور ان کے مخالفین سے اظہار برات کرتے ہیں. ان گواہیوں میں سے ایک گواہی قاضی شرح کی بھی ثبت کی گئی، مگر انہوں نے ایک الگ خط میں حضرت معاویہ کو لکھ بھیجا کہ میں نے سنا ہے کہ آپ کے پاس حجر بن عدی رضی اللہ تعالیٰ کے خلاف جو شہادتیں بھیجی گئی ہیں ان میں سے ایک میری شہادت بھی ہے. میری اصل شہادت حجر بن عدی کے متعلق یہ ہے کہ وہ ان لوگوں میں سے ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، دائماً حج و عمرہ کرتے رہتے ہیں، نیکی کا حکم دیتے اور بدی سے روکتے ہیں. ان کا خون اور مال حرام ہے، آپ چاہیں تو انہیں قتل کریں ورنہ معاف کر دیں. اس طرح یہ ملزم حضرت معاویہ کے پاس بھیجے گئے اور انہوں نے ان کے قتل کا حکم دے دیا. قتل سے پہلے جلادوں نے
ان کے سامنے جو بات پیش کی تھی وہ یہ تھی کہ ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ اگر تم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے برات کا اظہار کرو اور ان پر لعنت بھیجو تو تمہیں چھوڑ دیا جائے گا ورنہ قتل کر دیا جائے گا۔ ان لوگوں نے یہ بات ماننے سے انکار کر دیا اور حجر بن عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میں زبان سے وہ بات نہیں نکال سکتا جو رب کو ناراض کرے۔ آخرکار وہ اور ان کے ساتھ ساتھی قتل کر دیے گئے۔ ان میں سے ایک صاحب عبد الرحمن بن حسان کو حضرت معاویہ نے زیاد کے پاس واپس بھیج دیا اور اس کو لکھا کہ انہیں بدترین طریقے سے قتل کرو، چنانچہ اس نے انہیں زندہ دفن کر دیا۔ اس واقعے نے امت کے تمام صلحاء کا دل دہلا دیا۔ حضرت عبداللہ بن عمر اور حضرت عائشہ کو یہ خبر سن کر سخت رنج ہوا۔ حضرت عائشہ نے حضرت معاویہ کو اس فعل سے باز رکھنے کے لیے پہلے ہی خط لکھا تھا۔ بعد میں جب ایک مرتبہ حضرت معاویہ ان سے ملنے آئے تو انہوں نے فرمایا، اے معاویہ، تمہیں حجر بن عدی کو قتل کرتے ہوئے خدا کا ذرا خوف نہ ہوا؟ حضرت معاویہ کے گورنر خراسان ربیع بن زیاد الحارثی نے جب یہ خبر سنی تو وہ پکار اٹھے کہ خدایا، اگر تیرے علم میں میرے اندر کچھ خیر باقی ہے تو مجھے دنیا سے اٹھا لے۔ حضرت حسن بصری فرماتے ہیں، حضرت معاویہ کے چار افعال ایسے ہیں کہ اگر کوئی شخص ان میں سے کسی ایک کا ارتکاب بھی کرے تو وہ اس کے حق میں مہلک ہو۔ ایک، ان کا اس امت پر تلوار سونت لینا اور مشورے کے بغیر حکومت پر قبضہ کر لینا، در حالانکہ امت میں بقایائے صحابہ موجود تھے۔ دوسرے، ان کا اپنے بیٹے کو جانشین بنانا حالانکہ وہ شرابی اور نشہ باز تھا، ریشم پہنتا اور تمبورے بجاتا تھا۔ تیسرے، ان کا زیاد کو اپنے خاندان میں شامل کرنا حالانکہ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کا صاف حکم موجود تھا کہ اولاد اس کی ہے جس کے بستر پر پیدا ہو اور زانی کے لیے کنکر پتھر ہے۔ چوتھے، ان کا حجر بن عدی کو اور ان کے ساتھیوں کو قتل کر دینا۔ اس کے بعد لوگوں کی آواز کو جبر و ظلم سے دبانے کا سلسلہ بڑھتا چلا گیا۔ مروان بن حکم نے اپنی گورنری مدینہ کے زمانے میں حضرت مسور بن مخرمہ کو اس قصور میں لات مار دی کہ انہوں نے اس کی ایک بات پر یہ کہہ دیا تھا کہ آپ نے یہ بری بات کہی۔ حجاج بن یوسف کو ایک مرتبہ حضرت عبداللہ بن عمر نے خطبہ لمبا کرنے اور نماز جمعہ میں حد سے زیادہ تاخیر کرنے پر ٹوکا تو اس نے کہا، میرا ارادہ ہے کہ تمہاری یہ دونوں آنکھیں جس سر میں ہیں اس پر ضرب لگاؤں۔ عبد الملک بن مروان 57 ہجری میں جب مدینہ گیا تو ممبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر کھڑے ہو کر اس نے اعلان کیا کہ میں اس امت کے امراض کا علاج تلوار کے سوا کسی اور چیز سے نہ کروں گا۔ اب اگر کسی نے مجھ سے اتق اللہ کہا، یعنی اللہ سے ڈر، تو میں اس کی گردن مار دوں گا۔ ولید بن عبد الملک نے ایک دفعہ خطبہ جمعہ کو اتنا طول دیا کہ عصر کا وقت بھی گزرنے لگا۔ ایک شخص نے اٹھ کر کہا، امیر المومنین، وقت آپ کا انتظار نہ کرے گا اور نماز میں اتنی تاخیر کر دینے پر آپ خدا کے سامنے کوئی عذر پیش نہ کر سکیں گے۔ ولید نے جواب دیا، اے شخص، تو نے سچ کہا، مگر ایسے راست گفتار آدمی کی جگہ وہ نہیں ہے جہاں تو کھڑا ہے۔ چنانچہ اسی وقت شاہی باڈی گارڈ نے اسے قتل کر کے جنت میں پہنچانے کا انتظام کر دیا۔ یہ پالیسی رفتہ رفتہ مسلمانوں کو پست ہمت اور مصلحت پرست بناتی چلی گئی۔ خطرہ مول لے کر سچی بات کہنے والے ان کے اندر کم ہوتے چلے گئے۔ خوشامد اور ضمیر فروشی کی قیمت مارکیٹ میں چڑھتی اور حق پرستی اور راست بازی کی قیمت گرتی چلی گئی۔ اعلیٰ قابلیت رکھنے والے ایماندار اور باضمیر لوگ حکومت سے بے تعلق ہو گئے اور عوام کا یہ حال ہو گیا کہ انہیں ملک اور اس کے معاملات سے کوئی دلچسپی باقی نہ رہی۔ حکومتیں آتی اور جاتی رہی مگر لوگ بس ان کی آمد و رفت کے تماشے ہی بن کر رہ گئے۔ عام لوگوں میں اس پالیسی نے جس سیرت و کردار کو نشوونما دینا شروع کیا، اس کا ایک نمونہ وہ واقعہ ہے جو حضرت علی بن حسین حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ کے ساتھ پیش آیا تھا۔ وہ بیان فرماتے ہیں کہ سانحہ کربلا کے بعد ایک شخص چھپا کر مجھے اپنے گھر لے گیا اور میری خوب خاطر مدارت کی۔
اس کا حال یہ تھا کہ ہر وقت مجھے دیکھ دیکھ کر روتا تھا، اور میں اپنی جگہ یہ سمجھتا تھا کہ میرے لیے اگر کسی شخص کے اندر وفا ہے تو وہ یہ شخص ہے۔ اتنے میں عبیداللہ بن زیاد کی یہ منادی سنی گئی کہ جو کوئی علی بن حسین کو ہمارے پاس پکڑ کر لائے گا اسے 300 درہم انعام دیا جائے گا۔ یہ اعلان سنتے ہی وہ شخص میرے پاس آیا، میرے ہاتھ میری گردن سے باندھ دیا۔ اسی حالت میں وہ مجھے ابن زیاد کے پاس لے گیا اور اس سے انعام حاصل کر لیا۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔